अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िआ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अ व मिन क़ल्बिन ला यख़शअ व मिन नफ़्सिन ला तशबअ व मिन दअवतिन ला युस्तजाबु लहा अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कुल्लुह व लकश शुक्र कुल्लुह व लकल मुल्कु कुल्लुह व लकल खल्कु कुल्लुह बियदिकल खैरु कुल्लुह व इलैका यर्जिउल अम्रु कुल्लुह अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका मिनल खैरि कुल्लिह अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका मिनल खैरि कुल्लिह अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका मिनल खैरि कुल्लिह व नऊज़ु बिका मिनश शर्रि कुल्लिह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिनिअमतिही ततिम्मुस सालिहात अल्हम्दुलिल्लाहि हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फीह मुबारकन अलैहि कमा तुहिब्बु रब्बुना व यर्दा या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिक व अज़ीम सुल्तानिक अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। खूबसूरत मजलिस का आगाज़ करते हैं। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस, जिसमें हम जिक्र करेंगे अल्लाह और उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्की दौर हम पढ़ रहे हैं माशाअल्लाह से। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारा यहाँ इस मजलिस में शामिल होना कबूल फरमाए और हमें अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, हमारी इस कोशिश को कबूल फरमाए और हमारी जो दिली हाजात हैं वो इस मजलिस की बरकत से उन हाजात को भी कबूल फरमाए, उन दुआओं को भी कबूल फरमाए, उन परेशानियों और उन खदशात को दूर फरमाए जो हैं, और अल्लाह ताला हर तरह की आफत रखे, आमीन। दुरूद पाक के साथ हम इसका आगाज करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नमल आमालु बिन्नियात, तमाम आमाल का दारोमदार नियतों पर है। इसलिए हर नेकी का जो एक वो इखलास है, जो खुलूस है, वो हम अक्सर भूल जाते हैं। हम नेकी करने के लिए आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन उसका जो एक इखलास होता है, इसका जो खुलूस होता है, इसकी जो नीयत होती है अल्लाह तेरी रज़ा की खातिर, अल्लाह तेरी रज़ा की खातिर, वो हम अक्सर भूल जाते हैं। तो हमें जो है अपनी नीयतों के लिए, जो हमारी बहुत सी नेकियां ऐसी हो चुकी जिनमें हम नेकी करना भूल गए थे, हम किसी से बहुत मोहब्बत से मिलने के लिए गए अल्लाह की रज़ा की खातिर, लेकिन हमारा जो है हम भूल गए ये नियत करना और हम चले गए। हालांकि और हमारी नियत यही थी, या हम बाद में सोचते हैं कि नियत कर लेते। तो अल्लाह के हुजूर दुआ किया करें कि या इलाही, हमारी जो भी नेकियां हैं थोड़ी बहुत, वो सब आप ही के रज़ा की खातिर हैं। जिनकी नेकी नियत हम कर सके
वो بھی قبول فرمائے، جن کی نیت ہم نہیں کر سکے ان کی نیت بھی ہماری یہی قبول کیجیے، اور ہماری خطاؤں سے درگزر فرمائے، ہمارے بھول چوک سے درگزر فرمائیے، تو ہماری جو نیکیاں ہیں محفوظ ہوتی ہیں، اور نیکیاں نیت جو ہے اخلاص وہ لازمی رکھا کریں، اس سے نیکی میں نکھار آتا ہے، خوبصورتی آتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی قربت کا احساس ہوتا ہے، اور دل میں ایک خوشی کی لہر آتی ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ کی رضا کی خاطر جب ہم نیت کرتے ہیں تو وہ کام جس کا کرنے کا دل نہیں کرتا، یا وہ ملاقات یا جس سے ملنے کا دل نہیں کرتا، اس میں بھی خوبصورتی اور دل کا اطمینان پیدا ہو جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس میں بھی راحت کر دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے؟ چلیے، تو نیت میں بہت ساری بینیفٹ چھپے ہوئے ہیں جو ہمیں اگر ہم سمجھیں تو بہت ساری چیزیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بالکل خالص نیت کرنے والا بنائے، اور ہماری جو نیکیاں ہیں ان کا اخلاص ہمارا جو ہے اللہ تعالیٰ اپنی رضا کی خاطر فرمائے، آمین، اور ہمیں بہترین اخلاص عطا فرمائے، آمین۔ چلیے، اسی خوبصورت واقعے کے ساتھ ہم مشرکین مکہ کی جو پروپیگنڈا چل رہے ہیں، کبھی آواز نکالنا، کبھی شور کرنا، کبھی جو ہے داستانے کہنا، اور لوگ داستانے کہنا، اور کبھی اور آخری جو ہے، اور پھر انہوں نے ایک اور کیا حربہ کیا کہ بجانے والی لونڈیاں خریدی، اور جس کے متعلق سنتا کہ وہ اسلام کی طرف مائل ہے، یعنی کہ وہ لونڈیا جس کے متعلق سنتا، وہ جو حارث تھا، جن کے متعلق سنتا کہ وہ اسلام کی طرف مائل ہے، تو اسے کسی لونڈی کے پاس لے جا کر اس لونڈی سے کہتے کہ اسے کھلاؤ پلاؤ اور گانے سناؤ، اور اس شخص کو سمجھاؤ کہ محمد جس بات کی طرف بلا رہے ہیں اس سے بہتر ہے، یعنی یہ جو دوسری چیز ہے۔ اللہ نے اسی بارے میں یہ آیت نازل کی، یعنی کہ یہ اس حد تک ایک شیطانی کام تھا اللہ کے دین سے ہٹانے کا، کہ انسانوں کی صورت میں بھی شیطان ہوتے ہیں، کہ انسانوں کی صورت میں ایک شیطانی عمل کر رہا تھا، یعنی کہ شیطانی چال بازیاں چل رہا تھا انسان ہونے کے باوجود، تو اس پر شیطان کتنا خوش تھا، اور وہ جس قدر ایسی حرکتیں کر رہا تھا، جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے یہ آیت اتاری، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذْهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ۔ بعض لوگ کھیل کی بات خریدتے ہیں، بعض لوگ کھیل کی بات خریدتے ہیں تاکہ علم کے بغیر اللہ کی راہ سے گمراہ کریں اور اسے مذاق بنائیں۔ ایسے لوگوں کے لیے رسوا کن عذاب ہے۔ یہ رسوا کن عذاب کوئی معمولی عذاب نہیں، بہت سخت عذاب ہے۔ بنی اسرائیل کی یہ آیت ہے، یہ اور 110۔ اب آ گیا ہے شکوک و شبہات پیدا کرنا اور پروپیگنڈا کرنا، یعنی کہ کبھی لوگ کہانیاں سنا رہے ہیں، کبھی شور و غل کر رہے ہیں، کبھی لونڈیاں لا کر پیش کر رہے ہیں، اور کبھی شکوک و شبہات پیدا کرنے اور پروپیگنڈا کرنے کی چال بازیاں۔ اس میدان میں قریش نے بڑی سرگرمی دکھائی، اور بڑا تفنن اختیار کیا، بہت بڑا فتنہ اختیار کیا۔ چنانچہ وہ قرآن کے بارے میں کبھی کہتے کہ یہ محض اوٹ پٹانگ خواب ہے جسے محمد رات کو دیکھتے ہیں اور دن کو تلاوت کرنے لگتے ہیں، کبھی کہتے ہیں انہوں نے خود اپنی طرف سے گھڑ لیا ہے، کبھی کہتے ہیں انہیں ایک انسان سکھاتا ہے، کبھی کہتے ہیں کہ یہ محض جھوٹ ہے جسے کچھ لوگوں کی مدد سے انہوں نے گھڑا ہے، یعنی سب مل جل کر گھڑتے ہیں۔ اب ایک دیکھیں کہ ایک جب بات اچھی نہ لگے کسی کو، ایک بات سمجھ نہ آئے، ایک خاندان میں بھی اگر کوئی ایک فیصلہ سنایا جائے اور سمجھ نہ آئے، تو ہر کوئی کہہ رہا ہوتا ہے کہ نہیں ایسے نہیں، انہوں نے یہ سوچا ہوگا، نہیں انہوں نے یہ کرنا ہوگا، نہیں یہ چاہتے ہیں، جبھی تو کتنے سارے خیالات، کتنے سارے خدشات آتے ہیں جب وہ فیصلہ قبول نہیں ہو رہا ہوتا، جب وہ فیصلہ دل سے قبول نہیں ہو رہا ہوتا، یا گھر کا بڑا یا ایک فیملی کا بڑا ممبر جو ہے کھڑا ہو کر کوئی فیصلہ کرتا ہے، تو اس میں بھی جو ہے سب لوگ کہ انہوں نے مشورہ دیا ہوگا، ان کی بات بہت مانتے ہیں، یا یہ ہے یا وہ ہے، یہ ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، ہر کوئی اپنی رائے دے رہا ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے یہاں پر بھی ہر کوئی اپنی رائے دے رہا تھا، اور انتہائی بے علمی اور انتہائی جہالت کی یہ ساری چیزیں تھیں جو وہ کہہ رہے تھے۔ کبھی کہتے کہ یہ تو پہلو کے افسانے ہیں جنہیں انہوں نے لکھوا لیا ہے، اور اب یہ ان پر صبح و شام تلاوت کیے جاتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ ان کے پاس ایک جن یا شیطان ہے جو اسی طرح قرآن لے کر اترتا ہے
جیسے کاہنوں پر جن و شیطان اترا کرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ یعنی کہ اللہ کے پاک کلام میں اور جنوں کے جنات کے کاہن اور ان کے اس چیز میں کوئی فرق ہی نہیں ہے کہ اس لیے انہیں فرق نہیں، صرف اپنی اپنی قیاس آرائیاں کر رہے تھے، اپنی باتیں کر رہے تھے، کیونکہ انہوں نے کان سے سنا ہی نہیں تھا، وہ کلام کان سے سنا ہی نہیں تھا، بات سننا نہیں پسند کرتے تھے، دور کھڑے رہتے تھے، دور کھڑے ہو کر ایسی شکوک و شبہات سے باتیں کرتے تھے، دور کھڑے ہو کر کان نہیں لگاتے تھے، سنتے نہیں تھے، سننا پسند نہیں کرتے تھے، اس لیے وہ ایسی بات کرتے تھے۔ اگر وہ اللہ کا پاک کلام اپنے کانوں سے سن لیتے تو شاید وہ ایسی بات منہ سے نہ نکالتے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمانا وَجَعَلْنَا لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، کیا ہم نے نہیں بنایا تمہارے لیے تمہارے دل، تمہارے کان اور تمہاری آنکھیں؟ یہ جو کان ہیں یہ کوئی معمولی نعمت تو نہیں ہے۔ کان سننا، سمجھنا، غور و فکر کرنا، سن کر ہی بات دل میں اترتی ہے نا، اور نہ سن کر نہیں اترتی۔ تو کان ہی وہ ذریعہ تھے جس سے وہ تلاوت قرآن پاک سن لیتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک سے، تو وہ ہدایت یافتہ ہو جاتے۔ انہوں نے ان کانوں کو دور رکھا اللہ کے رسول سے، انہوں نے آواز نہیں آنے دی اللہ کے رسول کی کانوں میں، اگر وہ مبارک آواز آ جاتی تو وہ بدل جاتے ان کے دل۔ وہی لوگ محروم رہے جنہوں نے اپنے کانوں میں انگلیاں ٹھونس لی تھیں یا دور کھڑے رہتے تھے، لیکن وہ لوگ جو آپ کے قریب آئے انہوں نے سنا تو وہ مان گئے، یہ تھا شرف۔ اور انہیں اس چیز کا احساس نہ ہوا کہ جو رسول کے پاس جاتا ہے وہ تو قائل ہو ہی جاتا ہے، چلو ہم بھی چلیں، سن کر تو دیکھیں کیا کہتے ہیں۔ اور اسی طرح کئی لوگ اسلام لائے جو اس بات پر قائل ہو گئے تھے کہ چلو سن کر تو دیکھیں کہ آپ کہتے کیا ہیں، آپ پڑھ کیا رہے ہیں، جو لوگ آپ کی بات آپ کے پاس کھڑے ہوتے ہیں اور مان جاتے ہیں، آپ کیا کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حل انبئکم علی من تنزل الشیاطین تنزل علی کل افاک اثیم۔ میں بتاؤں کس پر شیطان اترتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے وحی بھیجی۔ میں بتاؤں کس پر شیطان اترتے ہیں؟ وہ ایسے لوگوں پر اترتے ہیں جو پکے جھوٹے اور گناہ گار ہوں۔ شیاطین ایسے لوگوں پر اترتے ہیں۔ اللہ کے رسول تو سچے تھے، صادق اور امین تھے، اللہ کے رسول تو ایک پاک دامن، ایک مطہر انسان تھے، جن کو اللہ تعالیٰ نے چنا تھا پاکیزہ وحی کے لیے۔ آسمان سے آنے والی چیز جو تھی وہ تو پاکیزہ ہی ہو سکتی تھی نا، جیسے بارش برستی ہے کتنا پاک پانی ہوتا ہے، اس کے کسی پلیت ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، الا یہ کہ وہ جب زمین پر گندے پانی میں یا کیچڑ میں شامل ہو تو وہ پھر کیچڑ بن جائے، اگر تو وہ اور بات ہے۔ آسمان سے اترتا وہ پانی تو پاک ہے۔ کیا انہیں آسمان سے اترتی ہوئی بارش نظر نہیں آتی؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں بتاؤں کس پر شیطان اترتے ہیں؟ وہ ایسے لوگوں پر اترتے ہیں جو پکے جھوٹے اور گناہ گار ہوں۔ یعنی شیطان صرف ایسے ہی انسانوں پر اترتے ہیں جو جھوٹے ہوں، بدکار ہوں، گناہوں میں لت پت ہوں، جبکہ میں ایسا انسان ہوں کہ تم نے مجھے کبھی کوئی جھوٹ بولتے نہیں سنا۔ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کہہ رہے ہیں کہ میں بتاؤں کس پر شیطان اترتے ہیں؟ کہ وہ ایسے لوگوں پر اترتے ہیں جو پکے جھوٹے اور گناہ گار ہیں۔ یعنی شیطان صرف ایسے ہی انسانوں پر اترتے ہیں جو جھوٹے ہوں، بدکار ہوں، گناہوں میں لت پت ہوں، جبکہ میں اللہ کے رسول فرمانے کی جبکہ میں ایسا انسان ہوں کہ تم نے مجھے کبھی کوئی جھوٹ بولتے نہیں سنا، اور نہ مجھ میں کسی طرح کی کوئی برائی و بدکاری پائی۔ پھر یہ کیوں کر ہو سکتا ہے کہ قرآن شیطان کا اتارا ہوا ہو؟ یعنی کہ میں تو شروع سے ہی سچا اور پاکیزہ بندہ رہا ہوں، تو مجھ پر شیطان کیوں کر اترے گا؟ کبھی یہ نہیں سوچا؟ کبھی کہتے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک قسم کا جنون ہو گیا ہے، جس کے اثر سے وہ عجیب و غریب قسم کی معنی و مطالب سوچتے ہیں اور انہیں نہایت عمدہ قسم کے الفاظ میں ڈھال دیتے ہیں، جیسے شعراء اپنے اشعار ڈھالا کرتے ہیں۔ اس دور میں شاعری بہت زیادہ ہی عرب لوگوں کا کلچر تھا کہ وہاں پر شاعری بہت زیادہ عام تھی، بہت زیادہ۔ تو جو ہے یہ شعر جو کہنا ہے وہ ان کا ایک حصہ تھا ان کے کلچر کا۔ تو یہ ساری چیزیں تھی، تو کہتے ہیں کہ جو ہے نا کہ کوئی شاعر ہے جو یا کہتے ہیں کہ جیسے شعراء اپنے اشعار ڈھالا کرتے ہیں، لہٰذا وہ شاعر ہیں اور ان کا کلام شعر ہے۔
अल्लाह ताला ने इसके जवाब में फरमाया, इनके देखें कि मुशरिकीन मक्का कहते थे और अल्लाह ताला आसमान से जवाब देते थे। मुशरिकीन मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो भी मर्जी आए कह देते थे और उसका जवाब आसमान से आता था। ये कितने बड़े एजाज की बात है कि देखिए कि ये एजाज कितना बड़ा है प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। फरमाया वश्शुअराउ यत्तबिउहुमुल गावून अलम तरा अन्नहुम फी कुल्ली वादी यहीमून व अन्नहुम यकूलून मा ला यफअलून। शुअरा की पैरवी बहके हुए लोग करते हैं, तुम देखते नहीं कि वो हर मैदान में भटकते फिरते हैं और ऐसी बातें कहते हैं जिन्हें करते नहीं। शुअरा, बहके हुए लोग। शायरी जो है, क्या कहा अल्लाह ताला ने? शुअरा की पैरवी बहके हुए लोग करते हैं, शुअरा की पैरवी। तुम देखते नहीं कि वो हर मैदान में भटकते फिरते हैं और ऐसी बातें कहते हैं जिन्हें करते नहीं। असल में तो शुअरा जब मजनून है। अल्लाह ताला ने आसमान से जवाब दिया। कितना खूबसूरत जवाब आया ना, कि तुम मोहम्मद पर इल्जाम लगाते हो कि वो जुनून हो गया है, वो अजीबोगरीब बातें करते हैं। अजीबोगरीब बातें तो शुअरा करते हैं, मोहम्मद तो शायर नहीं है। मतलब ये कि ये तीन बातें शुअरा की खुसूसियात में दाखिल है और उनमें से कोई बात भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम में नहीं पाई जाती। चुनाचा जो लोग आपके पैरोकार हैं वो अपने दीन में, अपने अखलाक में, अपने किरदार में, अपने तसर्रुफात में और अपने मामलात में गर्ज हर बात में सही रास्ते पर हैं। ठीक है? जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती और पैरोकार हैं। अपने आप को चेक कर लें, क्योंकि ये दावा किया गया है, ये बताया जा रहा है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मानने वाले जो आपके पैरोकार हैं वो अपने दीन में, अपने आप को चेक करें, वो अपने दीन में, अपने अखलाक में, अपने किरदार में, अपने तसर्रुफात में, अपने मामलात में, गर्ज हर बात में सही रास्ते पर हैं। 1400 साल गुजर चुके हैं ना, क्या हम इन इन सारे दावों पर पूरे उतरते हैं? रास्तबाज हैं, परहेजगार हैं और नेकोकार हैं, ये सारी खूबियां हैं हम में। और फिर इनको किसी मामले में बहकावा और गुमराही छू कर भी नहीं गुजरी। ये बातें तो सारी उनके लिए थी जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दावत देने पर ईमान ले आए बनफ्से नफीस, उनको पाकर। मक्की दौर की बात हो रही, उनकी बात हो रही जो ईमान लाए थे। लेकिन हम भी तो आपकी उम्मती है ना, हमें अपने आप को भी चेक करना है ना, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वालों की ये खुसूसियात हैं। और हमारा अपना भी साथ साथ हो जाएगा तज़किया, कि हम भी अपने आप को चेक करते जाएं। फिर फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम शायरों की तरह हर वादी में हाथ पांव भी नहीं मारते फिर रहे, शायर जिस तरह मारते फिरते हैं हाथ, बल्कि आपकी दावत व तबलीग का एक खास मैदान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अल्लाह, एक दीन और एक रास्ते की तरफ बुला रहे हैं, साफ साफ, सीधा सीधा, सीधी सीधी डायरेक्शन। एक अल्लाह, सीधा सीधा दीन जो आसमान से आ रही है वही, और एक रास्ते की तरफ बुला रहे हैं जो जन्नत पे जाता है, जो जन्नत में लेकर जाता, जो जन्नत की तरफ जाता है। इसके अलावा आप वही बात कहते हैं जिसे करते भी हैं। ये जो बात है ना, ये वाली बात, ये बहुत अहम बात है। इसके अलावा आप वही बात कहते हैं जिसे करते भी हैं। ये है सच्चाई। ये किसी भी आलिम का, किसी भी जाहिद का, किसी भी वाज करने वाले का वाज या नसीहत या इल्म की बात उसी वक्त असर करती है जब तक कि वो खुद भी अमल करता हो, वो खुद भी वैसा हो। वरना वाज करते रहे कोई असर नहीं होगा अगर खुद अमल नहीं है तो। अगर आपके, अगर वाज करने वाले के, तालीम देने वाले के अमल में वो सारी चीजें हैं जिसकी वो तालीम दे रहा है दिल से, तो फिर वो असर करता है। फरमाया इसके अलावा आप वही बात कहते हैं जिसे करते भी हैं।
اور وہی کام کرتے ہیں جسے کہتے بھی ہیں. لہٰذا آپ کو شعر و شاعری سے کیا نسبت، اور شعر و شاعری کو آپ سے کیا نسبت؟ آپ نے تو کبھی شعر ہی نہیں کہا، کبھی ایسی کسی محفل میں نہیں بیٹھے، تو پھر کیسے الزام لگا سکتے ہیں یہ شاعر ہونے کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر؟ یعنی کہ بھاگنے کے 100 بہانے، بھاگنے کے 100 بہانے. ہم خود بہانے بازیاں کر رہے ہوتے ہیں. کبھی کسی مطلب بہت ساری چیزیں ایسی ہیں. اب میں یہ آن لائن کلاس کی ہی بات کر لوں تو اس کے لیے بہت سارے بہانے ہیں. ابھی وقت نہیں ہے، یہ ٹائم ہمیں سوٹ نہیں کرتا، اس ٹائم میں ہماری یہ مصروفیات ہیں، اس ٹائم تو ہم باہر جاتے ہیں یا کوئی آتا ہے، جو بھی ہم اسے مینیج نہیں کر سکتے، ہے نا؟ کیونکہ ہمارے لیے امپورٹنٹ نہیں ہے نا وہ چیز جو ہمارے لیے خاص ہوتی ہے. ہم کسی بھی طریقے سے سارے کام، ساری ذمہ داریاں ساری الٹ پلٹ کر کے، آگے پیچھے کر کے اس کو نکال لیتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر آپ کو کہیں عمرے کا ٹکٹ آ جائے اور آپ کو کہا جائے کہ بھئی آپ کو فری وزٹ ہے، آپ کو ہماری طرف سے گفٹ ہے، یہ آپ عمرہ کر کے آ جائیں. ہم؟ تو ساری مصروفیات سائڈ پر رکھ کر، سارے کام پوسٹ پون کر کے وہ انسان عمرے کے لیے نکل جائے. یہ اتنی بڑی سعادت، اتنی بڑی چیز اہمیت دیتے ہیں نا، اہمیت دی جاتی ہے نا، کیونکہ وہ چیز ہی ایسی ہے. اور مومن بندہ تو چھوڑ ہی نہیں سکتا، مومن کیا گناہ گار بھی نہیں چھوڑ سکتا. وہ اتنی خوبصورت چیز ہے. اس گھر کی محبت سے اللہ کی محبت کی طرف چلیں. اس گھر کی محبت کتنی ہے؟ اس گھر میں جانا چاہتا ہے نا ہر انسان، اس گھر کو دیکھنا چاہتا ہے نا ہر انسان، اس گھر کا طواف کرنا چاہتا ہے نا ہر انسان، اس کے سامنے بیٹھ کر دعائیں کرنا چاہتا ہے نا انسان. اس گھر کی محبت کو دیکھیں کتنی محبت ہے، پھر اپنے رب سے محبت کا اندازہ لگا لیں، اور پھر اس کی فرما برداری اور نافرمانی کا بھی اندازہ لگا لیں. ٹاپک ہے بحث اور کٹ حجتی، یعنی کہ ہر طرح کی برائی اور بدماشی اور بیراہ روی جو تھی مشرکین مکہ میں آ چکی تھی، اور وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت سے اس قدر انحراف اور اس قدر بدتمیزی کر رہے تھے کہ انہوں نے کوئی چال بازی چھوڑی ہی نہیں، کوئی چال بازی نہیں چھوڑی. ہر طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کر رہے تھے. ابھی اور بھی آتے جائیں گے، دیکھیے تو صحیح انہوں نے کیا تھا. مشرکین کو 3 باتوں پر بہت اچنبھا تھا، اور در حقیقت یہی 3 باتیں مسلمانوں کے درمیان ان کے اور مسلمانوں کے درمیان دینی اختلافات کی جڑ تھی جڑ تھی. ایک توحید. دنیا میں آنے والے ہر انسان کے لیے اگر توحید اس کے پاس نہیں ہے تو وہ ادھورا انسان ہے، وہ بڑا بد نصیب انسان ہے جس کے پاس توحید کی نعمت نہیں ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے، اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس شخص نے دل سے لا الہ الا اللہ کہا اسے میں جنت میں لازمی داخل کروں گا. تو توحید لا الہ الا اللہ پر ڈیپینڈڈ ہے، دل سے کہنا. کسی کا اس مائک آن ہے تو پلیز آف کر دیں. توحید سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جو مشرکین مکہ کو ہضم نہیں ہو رہی تھی. ایک اللہ کی عبادت، ایک اللہ کی عبادت. تو ہمارے بزرگوں کا کیا ہوگا جن کی ہم تعظیم کرتے ہیں صبح شام، جن کے آگے ہم جھکتے ہیں صبح شام، جن کے ہم پرساد اور لنگر اور نذرانے پیش کرتے ہیں جن کو ہم، تاکہ ہماری بلائیں دور رہیں ہم سے. یہ شیطانی جھانسا تھا نا، شیطان نے انہیں ڈراوا دھمکایا، ڈراوا ایسا دیا ہوا تھا کہ اگر ان کی تعظیم نہیں کی تو کوئی بلا اتر جائے گی. آج دیکھا اس بت کے پاس نہیں گئے، اس کے آگے نہیں جھکے تو یہ مشکلات آ رہی ہیں. نعوذ باللہ. کبھی یہ خیال نہیں آئے گا کہ جو ہے نماز نہیں پڑھی اللہ ناراض تو نہیں. یہ لوگ اللہ کو مانتے تھے، یہ بات بھی ذہن میں رکھیے گا. لیکن اللہ کو مانتے تو تھے لیکن سرسری سا مانتے تھے. ساری کی ساری دلجوئی، ساری کی ساری محبت، ساری کی ساری جستجو، ساری کی ساری توجہ جو تھی ان واسطوں وسیلوں میں لگ گئی تھی کہ یہ ہے تو سب کچھ ہے، یہ نہیں تو کچھ بھی نہیں. اس چیز کو صحیح کرنے کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے کہ تم اللہ کو تو مانتے ہو تو اللہ کی کیوں نہیں مانتے ہو. تو 3 چیزیں کون سی؟ ایک توحید، دوسری رسالت صلی اللہ علیہ وسلم، اور تیسری موت کے بعد اٹھایا جانا. ان تینوں چیزوں میں ان کے شکوک و شبہات تھے.
इन तीनों चीजों में उनको वो था, अचंभा था। और ये इनको जो है बस यूं लगती थी जैसे अच्छा है, हाँ नहीं, पता नहीं, मालूम नहीं। यानी कि ये इस तरह की चीज, इस तरह की कैफियत थी। एक अल्लाह का नाम, एक अल्लाह की इबादत उन्हें बड़ी अजीब लगती थी, क्योंकि मोहब्बत जो दूसरी हस्तियों को दे बैठे थे, दिल जो दूसरी हस्तियों में लगाया हुआ था, दूसरी रिसालत नबी अलैहिस्सलाम खातमुन नबीय्यीन रहमत लिल आलमीन, रिसालत पर भी उन्हें शुकूक व शुबहात थे। जैसे गुज़िश्ता अक़वाम करती रही, कौम नूह अलैहिस्सलाम के साथ क्या किया उन्होंने, उन्हें भी दीवाना, पागल, मजनून, शायर और ना जाने क्या क्या कहते थे। और फिर मौत, मौत के बाद दोबारा उठाया जाना, इस पर भी उनका थोड़ा शक था कि दोबारा कौन उठेगा, मट्टी में मट्टी हो गए तो। ये भी शैतान का एक हथकंडा था, उन्हें जो है इस चीज पर लगा देते कि मरने के बाद कोई दोबारा जिंदा नहीं। तो जब भी तो वो कहते थे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कि अच्छा अगर आप वाकई अल्लाह के रसूल हैं तो हमारे पिछलों को जिंदा कर सकते हैं, करके दिखा दे, फिर हमें यकीन आ जाएगा कि मरने के बाद दोबारा जी उठना है। आ रहा है वो सब कुछ। तीसरी और आखिरी बात, यानी मौत के बाद उठाए जाने के मामले में इनके पास ताज्जुब, अचंभे और अकल की कमी के सिवा कुछ ना था। वो कहते थे यानी कि हद से ज्यादा गुमराही में चले गए थे। और जो है उनका काम क्या था, लड़ाई झगड़े करना या शायरी करना या शराब करना, नौशी करना, या फिर जो है अपने बुजुर्गों की ताजीम करना, यही काम रह गए थे उनके। शादियां करते थे, तलाकें देते थे, और लड़ाई झगड़ा इतना था कि खून ख्वार हो जाते थे, कत्लो गारत गरी आम थी, और औरतों की कोई इज्जत, कोई नामूस नहीं थी। ये था वो जहालत वाला माशरा जिसको सुधारने के लिए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मबूस फरमाए गए। फरमाए अइज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन अ इन्ना लमबऊसून अब आबाउनल अव्वलून। भला जब हम मरकर मट्टी और हड्डियां हो जाएंगे तो क्या हमें उठाया जाएगा? भला हमारे पिछले बाप दादा भी जिंदा किए जाएंगे? ज़ालिका रजउम बाईद, ये वापसी तो बाईद अस अकल लग रही है। वो ये भी कहते थे कि वापसी तो बाईद अस अकल लग रही है, कि ये जो वापसी होना है। अच्छा फिर, हल नदुल्लुकुम अला रजुली युनब्बिउकुम इदा मुज़्ज़िक़तुम मुज़्ज़िक़तुम कुल्ला मुमज़्ज़क़ इन्नकुम लफी खल्क़िन जदीद अफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन अम बिही जिन्नह। अल्लाहु अकबर। इदा मुज़्ज़िक़तुम कुल्ला मुमज़्ज़क़, आओ हम तुम्हें एक आदमी का पता बताएं जो ये खबर देता है कि जब तुम एकदम रेजा रेजा हो जाओगे तो फिर नए सिरे से पैदा कर दिए जाओगे। समझ में नहीं आता कि वो अल्लाह पर झूठ गढ़ रहा है या पागल है। यानी कि वो ये बात कहते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितने गलत अल्फाज से वो बुला लेते थे। जाहिल थे ना, जाहिल थे। ऐसे लोग, ऐसे जाहिल लोगों से अल्लाह ताला इतनी मोहब्बत करता था कि अल्लाह ताला ने ऐसे जाहिलों को अकल और सुधारने के लिए अपने प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनमें खड़ा कर रखा था कि मेरा हादी रहबर रसूल, मेरा प्यारा बंदा ऐसे जाहिलों को, ऐसे भटकों को सीधी राह दिखाएगा तो ये जहन्नुम से बच जाएंगे। और वो कितने बड़े बदनसीब थे जिन्होंने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में आते जाते उनको देखते थे और उनसे मुस्तफीद ना हुए। वो कितने बड़े बदनसीब थे। वहां शैतान कितना कामयाब था उस वक्त जब ये सारा नजारा कर रहा था। आप देखें ना, एक गायबाना दुश्मन है, खड़ा हुआ है, देख रहा है कि मोहम्मद खड़े हुए हैं, अल्लाह की आयत सुना रहे हैं। दूसरी तरफ दुश्मन जो जाहिल लोग हैं, जिनके लिए अल्लाह के रसूल मबूस फरमाए गए, वो आपका मजाक उड़ाते हैं, आपको जाहिल कहते हैं, आपको शायर कहते हैं, आपको मजनून कहते हैं। ऐसे में वो कितना खुश होता होगा, क्योंकि उसको तो मोहलत मिली हुई है ना, मिली हुई है उसको मोहलत। फिर अल्लाह ताला भी अपने बंदों पर, उन बंदों पर बड़ा वो वो करता है कि क्योंकि वो रब है, वो रब कायनात है, उसको बड़ा वो है कि अपने बंदों पर, कि मेरे बंदों को मैंने अक्ल और शऊर दिया है, मैंने दिल दिया है, मैंने कान दिए हैं, मैंने आंखें दी हैं। मेरे बंदे उसके हत्थे नहीं आएंगे, मेरे बंदे मान जाएंगे, मेरे बंदे आजिज़ी इख्तियार करेंगे, मेरे बंदे समय ना वाता ना कहेंगे।
रब की अगर मोहब्बत का हमें पता चल जाए ना कि हमारा रब हमसे कितनी मोहब्बत करता है और हमारी कितनी खताओं से दरगुजर करता है। अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा कहने वाले, गाली कहने वाले, मजनून कहने वाले, शायर कहने वालों को उसी वक्त दबोच भी तो सकता था। उसी वक्त उन्हें जमीन में खड़ा करके गाड़ भी तो सकता था कि आओ मैं तुम्हें बताता हूँ मेरे हबीब को ऐसे कहते हो। नहीं, उसका सब्र देखें, आज सबूर, अल्लाह की सिफत है, आज सबूर। उसके जैसा साबिर कोई नहीं। ये उसका साबिरपन ही तो है जो जमीन कायम है, दुनिया कायम है, इतने मुशरिकों की बावजूद कि एक वक्त मुकर्ररा तक वो रुका हुआ है। उसके बाद तबाही आ जाएगी, सब फना हो जाएगा। कुल्लु मन अलैहा फान व यबका वजहु रब्बिका जुल जलाली वल इकराम। हर चीज फना होने वाली है। कहते हैं अमौतुम अमौतुन तुम्मा बाथुन तुम्मा हशरुन हदीसु खुराफतिन या उम्मा अमरीन। क्या मौत आएगी फिर उठाए जाएंगे फिर हशर होगा ए उम्मे उम्रो। ये तो खुराफात हैं, मतलब खुराफात कह दिया इस बात को। खुराफात यानी कि इंतहाई घड़ी हुई झूठी बात। एक सच्चा अमीन सादिक और अमीन खड़ा हुआ है, तुम्हें पुकार लगा है, तुम उसको कह रहे हो खुराफात। अल्लाह ने इन बातों का कई तरह जवाब दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होते थे, आप कुछ जवाब नहीं देते थे। मुशरिकीन मक्का भूल मचाते, मजाक उड़ाते, शायर कहते, पागल कहते, मजनून कहते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने खूबसूरत अखलाक के मालिक थे, किसी को जवाब नहीं देते थे, खामोश रहते थे। उन्हें पता था मेरा रब है ना, वो जवाब देगा, वो जवाब देगा। आसमान से वही आ रही है, वो जवाब दे रहा है। वो बहुत जबरदस्त सब जवाब दे रहा है। अल्लाह ताला आसमान से वही भेज कर जवाब देते थे, लेकिन वो जालिम कानों में तो उंगलियां ठोसे रखते थे, दूर खड़े होकर गुल मचाते थे। कानों में कैसे उनकी बात जाती, वो सुनते तो सीधे हो जाते ना। वो सुन नहीं पाए, वो इतने बड़े महरूम थे, अल्लाह ताला ने उन्हें महरूम ही कर दिया कि जाओ तुम मजाक उड़ाते हो मेरे हबीब का, जाओ मैं भी तुम्हें महरूम कर दूंगा, तुम्हें भी नहीं सुनवाऊंगा। अगर तुमने सुन ली बात तो तुम फिर सीधे रास्ते पर आ जाओ, लेकिन तुम्हारी इस सजा का, इस चीज का, इस बात की सजा तुम्हें मिलकर रहेगी। तुमने इनकार किया है उस हस्ती का जो तुम्हारे सामने खड़ा है। अल्लाह ने इन बातों का कई तरह जवाब दिया है। खुलासा जवाब यह है कि तुम देखते हो दुनिया में जालिम अपने जुल्म की सजा पाए बगैर, तुम देखते हो कि जालिम अपने जुल्म की सजा पाए बगैर और मजलूम जालिम से अपना हक वसूल किए बगैर गुजर जाता है। आ रही बात समझ में? कि खुलासा जवाब ये कि तुम देखते हो कि दुनिया में जालिम अपने जुल्म की सजा पाए बगैर और मजलूम जालिम से अपना हक वसूल किए बगैर गुजर जाता है। इसी तरह एहसान करने वाला नेकोकार इसी तरह एहसान करने वाला नेकोकार अपने एहसान और नेकी का बदला पाने से पहले, और बुराई करने वाला बदकिरदार अपनी बुराई व बदकिरदारी की सजा पाने से पहले मर जाता है। अब अगर मौत के बाद कोई ऐसा दिन ना हो जिसमें लोगों को जिंदा करके जालिम से मजलूम का बदला लिया जाए और एहसान करने वाले नेकोकार को इनाम और फाजिर और बदकिरदार को सजा दी जाए, तो फिर दोनों तरह के लोग बराबर ठहरे। इंसाफ तो ना हुआ, है ना? कि अल्लाह ताला का कितना खूबसूरत निजाम है। जालिम जाबिर मुतकब्बिर जो जुल्म करते हैं, कत्ल गारतगरी करते हैं और अपने से कमजोरों को कुछ समझते ही नहीं, कीड़े मकोड़े समझ कर उन्हें मसल देते हैं, ऐसे मजलूमों को इंसाफ कहाँ मिलेगा? दुनिया में नहीं मिला तो कहाँ मिलेगा? वो रब है ना, वहां मिलेगा। वहां वो इनाम मिलेगा कि वो दुनिया के सारे जुल्म और सितम भूल जाएंगे, और जालिमों को वो किरदार मिलेगा, वो अंजाम मिलेगा कि सारे इसके सारे बदले अल्लाह ताला चुकवाएगा उनसे, ऐसी मार लगाएगा। क्योंकि वो तो आदिल है ना, उसका अदल है, वो अदलो इंसाफ उसका अदल है। बहस ना शुक्रे लोग आराम से कह देते हैं कि कैसा इंसाफ है ये, कैसा इंसाफ है ये, कैसा इंसाफ है। अल्लाह इंसाफ करने वाला है, आपको नहीं पता चलता, आपको उसकी गहराइयां, उसकी उसकी जो तरीकेकार है, उसकी जो इसकी हिकमतें हैं वो हमें नजर नहीं आती, क्योंकि वो बड़ा धोखेबाज शैतान भी तो नजर नहीं आता ना, जो हमें हमें तबाह और बर्बाद कर देता है, ऐसी खाई में गिरा देता है।
और फिर हम तौबा इस्तिगफार ना करें तो हम वहां से नहीं निकल सकते। इसी तरह रब की रहमत के उम्मीदवार रब की रहमत से उम्मीद लगाते हैं जो उस पर यकीन रखते हैं और उसको इंसाफ वाला समझते हैं। और इसी तरह दुश्मन जो नजर नहीं आता, उसको जब बुराई बदी आती है इस दिल में तो वो पहचान जाते हैं। मोमिन बंदे की यही तो निशानी है। उसको अल्लाह ताला नूरे बसीरत अता करते हैं, हिकमत, रानाई, दानाई। सिर्फ और सिर्फ आलिम को ही नहीं मिलती नूरे बसीरत, बहुत से ऐसे लोग हैं जो आलिम नहीं है, जाहिद नहीं है, मगर वो अल्लाह के बहुत करीब हैं। बहुत से ऐसे लोग हैं, वो अल्लाह जानता है, वो बहुत करीब है अल्लाह ताला के। वो इतने अल्लाह ताला से बातें करते रहते हैं, इतने करीब हैं वो अल्लाह ताला के। वो भले महलों में महलों में रहते हों, वो भले सड़क के फुटपाथों पर रहते हों, वो कहीं ना कहीं मौजूद होते हैं। जो अल्लाह से डरने वाले हैं और अल्लाह के बहुत करीब हैं। ठीक है। तो यहाँ पर क्या क्या बात हुई? अल्लाह आदिल है, अल्लाह ताला ने इंसाफ कायम करना है, इसीलिए तो वो दिन रखा है आखिरत का। मालिक यौमिद्दीन, मालिक है कयामत के दिन का। मेरे बंदे, तू दुनिया में अगर तुझे इंसाफ नहीं मिला तो वहां देगा वो तुझे, खड़ा करेगा जालिम के सामने और जालिम से तुझसे इंसाफ दिलवाएगा, बताएगा उस दिन जालिम को। इसलिए तू उम्मीद तो रख अच्छी। ये है सारी बात। यानी कि मौत के बाद, मौत का ये जो कॉन्सेप्ट जो उन्हें समझ नहीं आ रहा था, वो ये समझाया गया है कि अगर मौत ना हो और फिर इंसाफ का मैदान ना हो तो फिर कैसे? बेफुजूल ही इंसान दुनिया में भेजा गया। इंसान बेफुजूल दुनिया में नहीं भेजा गया भाई, बेफुजूल नहीं भेजा गया। एक मकसद है, एक अमर है, अल्लाह का अमर है। इस अमर को जो पहचान लेता है वो फिर उस पर कायम हो जाता है, वो फिर अल्लाह का बड़ा प्यारा बंदा बन जाता है। क्योंकि वो अमर शैतान पहचानने नहीं देता, शैतान आने नहीं देता उस अमर की तरफ। इसीलिए बहुत से इंसान जो है दुनिया में जाया हो रहे हैं, जाया हो जाते हैं, ऐसे ही दुनिया से चले जाते हैं। मिसेस इस्माइल का माइक ऑन है, आप प्लीज अपना माइक ऑफ कर लीजिए। जी। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने मौत रखी है कि एक उम्मीद भी तो होती है ना, मोमिन बंदे को तो उम्मीद होती है। तो बल्कि जालिम जो है, बदकिरदार, तो मजलूम और मोहसिन परहेजगार के मुकाबले में खुशकिस्मत ठहरा। अब यहाँ देखें, दोबारा इस चीज को लेते हैं, मैं लेती हूँ कि अगर मौत के बाद कोई ऐसा दिन ना हो जिसमें लोगों को जिंदा करके जालिम से मजलूम का बदला लिया जाए और एहसान करने वाले नेकोकार को इनाम और फाजिर व बदकिरदार को सजा दी जाए, तो फिर दोनों तरह के लोग बराबर ठहरे, दोनों में कोई फर्क ना हुआ। बल्कि जालिम व बदकिरदार तो मजलूम और मोहसिन व परहेजगार के मुकाबले में खुशकिस्मत ठहरा। मजलूम की कोई हाँ बका नहीं होगी क्या? क्या उसे कोई इंसाफ नहीं मिलेगा? हालांकि ये बात कतई नामाकूल है। अदलो इंसाफ से इसे कोई वास्ता नहीं, और अल्लाह सुब्हानहू तआला के बारे में ये सोचा भी नहीं जा सकता कि वो अपनी खलकत का निज़ाम ऐसी अंधेर नगरी और जुल्म और फसाद वाला बनाए रखेगा। वो इतना रहमान रब है कि जिसके गजब पर उसकी रहमत हावी है। रहमान और रहीम, उसके कहार और जब्बार पर हावी है। ये सिफात है उसकी। इसीलिए उसने फरमाया, अफा नजअलुल मुस्लिमीन कल मुजरिमीन मा लकुम कैफ तहकुमून। क्या हम मुसलमानों अपने इताअत शारों और फर्माबरदारों को मुजरिमों जैसा ठहराएंगे? तुम्हें क्या हो गया? तुम कैसे फैसले कर रहे हो कि तुम दुनिया में अच्छाई भी सहते हो, बुराई भी सहते हो, जुल्म भी सहते हो और अच्छाई भी सहते हो? तो क्या तुम्हें जालिम से इंसाफ नहीं चाहिए? दुनिया में नहीं मिला तो मरने के बाद तो चाहिए ना। तो उस रब पे भरोसा क्यों नहीं करते? उस पर ईमान क्यों नहीं ले आते जिसने तुम्हें दुनिया में भेजा है? क्या तुम्हें दुनिया में आने से पहले पता था कि तुम कहाँ हो?
کیا تمہیں پیدا کرنے سے پہلے پوچھا تھا کہ پیدا ہونا ہے یا نہیں؟ نہیں، اس کا امر ہے نا، اس نے پیدا کرنا تھا، بھیج دیا اس نے دنیا میں۔ اب آئے ہیں دنیا میں تو اپنے امر کو پہچانیے۔ ماں باپ اپنی اولاد کو انسان کا بچہ بنانے کے بجائے اس کو جو ہے ایسی تربیت کر رہے ہیں اس کی کہ اس کو کیا کہا جائے، کہ اسے صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بتایا جاتا ہے، اسے کچھ نہیں سمجھایا جاتا، اسے کچھ نہیں بتایا جاتا کہ کیا مقصد کیا ہے دنیا میں آنے کا تیرا۔ اس کو اتنے ناز و انداز سے پالا جاتا ہے، اس کو اتنا حساس بنا دیا جاتا ہے، اس کو اتنا پیار دیا جاتا ہے کہ اسے کوئی پتہ ہی نہیں ہے کہ میں ایک بندہ ہوں، میں مسلمان گھرانے میں پیدا ہوا ہوں، میری زندگی کیا ہے، میرا مقصد کیا ہے۔ میں نے ایک وہ بڑے دھوکے باز سے بھی مقابلہ کرنا ہے جو نظر نہیں آتا، اپنے آپ کو بھی رب کے حضور پیش کرنا ہے۔ نہیں، اسے تو صرف دنیا داری سکھائی جا رہی ہے، بس محنت سکھائی جا رہے ہیں، انگلش سکھائی جا رہی ہے، اچھے اعلیٰ سے اعلیٰ اسکول میں پڑھایا جا رہا ہے۔ یہ کمپلیکس چلا ہوا ہے دنیا میں ہمارے، بہت ہی افسوس ہوتا ہے مجھے ان لوگوں پر۔ پائلٹ، انجینئر، ڈاکٹر بنانے پر لگے ہوئے ہیں۔ ایک اچھا انسان، ایک اچھا مسلمان کسی نے بنایا اپنے بچے کو؟ یہ ایک سوال ہے کہ ایک سچا مسلمان بنایا ہے کہ قیامت کے دن وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے کھڑا ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فخر کریں کہ یہ کس کا بیٹا ہے یا کس کی بیٹی ہے؟ کیا ہم ماں باپ ہو کر ایسا خیال آیا ہے اپنی اولاد کے لیے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن کھڑے ہو کر کہیں کس کی اولاد ہے اتنی قابل، اسے میرے پاس لاؤ؟ کبھی آیا ہے خیال؟ نہیں۔ دنیا کی مستیاں نہیں ہٹتی ہمارے دل اور دماغ سے، دنیا کی مستی ہی نہیں ہٹتی، اتنا شیطان کو سر پر بٹھا رکھا ہے، اور وہ مستیاں ہی سکھاتا ہے، اور کیا سکھاتا ہے؟ مومن بندے کی نگاہ آخرت میں ہے، اللہ کی رضا، اللہ کی ملاقات، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھنا، ملاقات کرنا، اس تڑپ میں رہتا ہے مومن بندہ کہ ایسے کام کر لوں کہ میرا رب بھی راضی ہو جائے، میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بھی خوشی سے مجھے مسکرا کر تو دیکھیں، فخر تو کرے اپنے امتی پر۔ کبھی نہیں خیال آیا، کبھی نہیں۔ فرمایا ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض ام نجعل المتقین کالفجار، کیا ہم ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں کو زمین میں فساد مچانے والوں جیسا ٹھہرائیں گے؟ اللہ تعالیٰ انصاف کی بات کرتا ہے نا، کہتا ہے کیا ہم پرہیزگاروں کو بدکرداروں جیسا قرار دیں گے؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، جبھی تو جہنم اور جنت بنائے گئے ہیں۔ ایسا نہیں ہو سکتا، ظالموں کا ٹھکانہ جہنم اور نیکوکاروں کا ٹھکانہ جنت ہو گئی، اور جہنمی اور جنتیوں کو اور جنتی جہنمیوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوں گے، ایسا منظر ہوگا وہاں، کوئی آڑ کوئی پردے نہیں ہوں گے، جہنمی جنتیوں سے باتیں بھی کریں گے، جنتی جہنمیوں سے کو دیکھیں گے، اور پھر جہنمی جنتی جہنمی جنتی کوئی کہے گا جہنمی کو دیکھ کر، وہ اس کا دنیا میں کوئی اس طرح کا تھا کہ کاش کہ میں نے تجھے، کاش میں نے، یعنی کہ وہ کہے گا کہ کاش میں نے تجھے دوست نہ بنایا ہوتا، یا کاش شکر ہے کہ میں نے تجھے دوست نہیں بنایا، ورنہ تو مجھے بھی جہنم میں لے جاتا۔ ایسے ایسے منظر ہوں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ام حسب الذی نجترح السیئات ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات سواء محیاہم ومماتہم ساء ما یحکمون، جن لوگوں نے برائیاں کما رکھی ہیں کیا وہ سمجھتے ہیں کہ ہم انہیں ایمان لانے والوں اور نیک اعمال کرنے والوں جیسا ٹھہرائیں گے کہ ان سب کا جینا مرنا یکساں ہوگا؟ برا فیصلہ ہے جو یہ لوگ کرتے ہیں۔ جہاں تک عقلی استبعاد کا معاملہ ہے تو اللہ نے اس کی یوں تردید فرمائی، اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا، کیا تمہاری پیدائش زیادہ سخت ہے یا آسمان کی پیدائش زیادہ سخت؟
یعنی کہ اللہ تعالیٰ جھنجھوڑ جھنجھوڑ کا قرآنی آیات، قرآن سے آسمان سے وہی اتار رہا تھا اس وقت، اور لوگ سنتے نہیں تھے۔ لیکن آج ہم پڑھ رہے ہیں تو ہمیں کتنا، مجھے تو شدت سے احساس ہوئے کہ کتنے بد نصیب تھے وہ مشرکین مکہ، جنہوں نے اس وقت آسمان سے آتی ہوئی وہی نہیں سنی تھی۔ یعنی کہ شدت سے افسوس ہے، غم ہے شدت سے کہ انہوں نے سنا ہی نہیں، کتنے بد نصیب تھے۔ آج ہم اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھنے کے لیے بھی ترستے ہیں کہ یا اللہ خواب میں ہی دیدار کروا دے، آپ کا خواب میں ہی دیدار کروا دے۔ ایک بار آتے ہیں تو بار بار دل کرتا ہے بار بار آئیں، بار بار آئیں پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں۔ تو انہوں نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ اللہ تعالیٰ فرمائے اولم یروا ان اللہ الذی خلق السماوات والارض ولم یعی بخلقہن بقادر علی ان یحیی الموتى بھلا انہ علی کل شیء قدیر، کیا انہیں یہ دکھائی نہیں دیتا کہ جس اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا وہ انہیں پیدا کر کے نہیں تھکا، اور انہیں پیدا کر کے نہیں تھکا، وہ اس پر بھی قادر ہے کہ مردوں کو زندہ کر دے، کیوں نہیں، یقیناً وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اس کو تو تھکان چھو کر بھی نہیں دیتی، تو انسانوں سے منسلک ہے یہ۔ انسان کمزور ہے، کام کرتا ہے تھکتا ہے، مشقت کرتا ہے تھکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کتنی بار جھنجھوڑا ہے، دیکھو اللہ تعالیٰ کیوں نہیں کر سکتا، کر سکتا ہے۔ جو آسمان اور زمین جیسی تخلیق کر کے نہیں تھکا، کیا وہ انسانوں کو دوبارہ زندہ کرنے پر قدرت نہیں رکھتا؟ رکھتا ہے، وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ یہ بھی فرمایا وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَىٰ فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ، تم پہلی بار کی پیدائش کو تو جانتے ہی ہو، پھر بات کیوں نہیں سمجھتے؟ یعنی کہ پہلے بھی تو تم پیدا کیے ہو نا، پہلی بار پیدا ہوئے ہو نا، تمہیں کون کھلاتا ہے، تمہیں کون پال رہا ہے، تمہیں عقل و شعور کس نے دیا ہے، تمہیں دل اور دماغ کس نے دیا ہے، تم کھاتے ہو، تم پیتے ہو، تم لذتیں حاصل کرتے ہو، خواہ وہ خوراک کی ہو، خواہ وہ کھانے پینے کی ہو، خواہ وہ جسمانی ہو، فزیکلی ہو، ہر طرح کی تم حاصل کرتے ہو، پھر تمہیں احساس کیوں نہیں ہوتا؟ اور پھر تمہارے پھر اللہ تعالیٰ نے ایسا ایک انسانیت کا بندوبست فرمایا ہے کہ تم پیدا ہوئے، پھر تمہاری اولادیں پیدا ہوتی ہیں اور تم ان کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے نہیں ہو۔ کما بدأنا اول خلق نعیدہ وعدا علینا انا کننا فاعلین، ہم نے جس طرح پہلی بار شروع میں پیدا کیا تھا اسی طرح دوبارہ پلٹا کر بھی پیدا کریں گے، ہمارے ذمے یہ وعدہ ہے اور ہم اسے کر کے رہیں گے، یہ وعدہ ہے اللہ کا۔ سورۃ الجاثیہ، النازعات، الاحقاف، الواقعہ، الانبیاء، ان سب میں آیا ہے یہ۔ اللہ نے یہ بھی یاد دلایا کہ یہ بات تمہارے عام مشاہدے میں ہے کہ کسی کام کو دوبارہ کرنا پہلی بار سے زیادہ سہل ہوتا ہے، اور پوچھا کہ افعینا بالخلق الاول، افعینا بالخلق الاول بل ہم فی لبس من خلق جدید، اس آسمان و زمین، درخت اور پودوں اور ساری کائنات کو پہلی بار پیدا کر کے کیا ہم تھک گئے ہیں کہ دوبارہ پیدا نہیں کر سکتے؟ یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ایک جھنجھوڑنے والا سوال پیدا کیا۔ بلکہ حقیقت صرف اتنی ہے کہ وہ نئی پیدائش کے سلسلے میں التباس کا شکار ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ، آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے پھر ایک چیز کی مثال اتنی بار دی ہے، آپ مکی صورتیں پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ نے وہ بھی ابھی آ رہی مثال کہ اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش برساتے ہیں، مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے نا، کس طرح سے مردہ پڑی ہوتی ہے، کس طرح سے جو درخت ہیں وہ مرجھائے ہوئے ہوتے ہیں، جیسے بارش پڑتی ہے کیسے کھل جاتے ہیں۔ یا ایک کھیتی اترتی ہے تو جب ان پر پانی پڑتا ہے، جب نئی کھیتی لگائی جاتی ہے تو نئی کھیتی اگتی ہے کہ نہیں اگتی؟ انہیں کے بیجوں سے اگتی ہے نا۔ کیا یہ سارا کا سارا تم نظارہ کرتے نہیں، اپنے ہاتھوں سے بیج بوتے ہو
کیا تمہیں فصل نہیں ملتی؟ اپنی آنکھوں سے بارش برستے ہوئے دیکھتے ہو؟ کیا تم دیکھتے نہیں مردہ زمین کیسے زندہ ہوتی ہے، کیسے اس میں پھل پھول اگ آتے ہیں جن سے تم فائدہ اٹھاتے ہو؟ پھر وہ ایک وقت آتا ہے وہ بنجر اور زرد ہو جاتے ہیں، وہ وہی پتے جو گرین کلر کے ہریالی پیدا کرتے ہیں اور پھل لے کر آتے ہیں رنگ برنگے اور خوش ذائقہ، اور پھر وہی جب ختم ہوتا ہے موسم، اور پھر وہی جب پتے زرد پڑ جاتے ہیں اور پھر مٹی میں مٹی مل جاتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ بارش برساتا ہے، پھر اسی زمین کو دوبارہ زندہ کر کے پھر اللہ تعالیٰ اس میں سے نئے ہرے ہرے بھرے باغات پیدا کرتا ہے، پھر تم اس میں رنگ برنگے اور خوش ذائقہ پھل لگے ہوئے کھاتے ہو۔ کیا تمہیں نظر نہیں آتا یہ سارا سارا نظارہ؟ یہ کون کر رہا ہے؟ کیا تم کر رہے ہو؟ کون کر رہا ہے یہ صدیوں سے؟ کون کھلاتا ہے، کون پلاتا ہے، کون بارش برساتا ہے، کون سورج کو طلوع اور غروب کر رہا ہے، کون چاند کو اس سے مختلف مراحل سے گزار رہا ہے، کون رات کو ستارے چمکاتا ہے، کس نے رات کے لیے آسمان کو خوبصورت بنایا، کس نے دن کے لیے سورج بنایا، کس نے بنائی رات تمہارے آرام کے لیے، کس نے بنایا دن تمہارے کام کے لیے؟ تم اسی کو بھول گئے۔ جہاں تک دوسری بات یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت کا معاملہ ہے، تو اگرچہ قریش نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو انتہائی سچا، امانت دار، نیکوکار اور پرہیزگار تسلیم کرتے تھے، اللہ تعالیٰ کی بہت خوبصورت حکمت ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے ان بندوں کو جن کو چنتا ہے ان کو بناتا ہی اتنا پیارا ہے کہ ان کو ابھی اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں آیا، ابھی اللہ تعالیٰ نے ان پر رسالت نہیں اتاری، لیکن رسالت سے پہلے ہی لوگ ان کو پسند کرتے ہیں، رسالت سے پہلے ان کو لوگ مانتے ہیں، رسالت سے پہلے ان کے پاس لوگ امانتیں رکھواتے ہیں اور ان سے مشورے کرتے ہیں، ان کی بات پر یقین کرتے ہیں۔ ایسا اللہ تعالیٰ باکردار انسان بناتے ہیں اس کو، جیسے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہ قریش نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو انتہائی سچا، امانت دار، نیکوکار اور پرہیزگار تسلیم کرتے تھے، مگر پھر بھی ان کے کچھ شبہات تھے جن کی بنا پر وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت و رسالت تسلیم نہیں کر رہے تھے۔ اوپر جو ہم پڑھ کر آئے ہیں، توحید، ایک اللہ کی عبادت، دوسرا رسالت، اور تیسرا موت، ان تین باتوں میں ان کو اچنبھا تھا۔ ان کا ایک بہت بڑا گمان یہ تھا کہ وہ نبوت و رسالت کے مرتبے اور مقام کو اس سے کہیں بڑا اور اونچا سمجھتے تھے کہ وہ کسی انسان کو دیا جائے۔ ان کا ایک بہت بڑا گمان یہ تھا کہ وہ نبوت و رسالت کے مرتبے اور مقام کو اس سے کہیں زیادہ، اس سے کہیں بڑا اور اونچا سمجھتے تھے کہ وہ کسی انسان کو دیا جائے۔ ان کا عقیدہ تھا کہ انسان رسول نہیں ہو سکتا، کہ کوئی فرشتہ ہوگا۔ اچھا دیکھیں، فرشتہ، ان کو پتا تھا فرشتے ہیں، ان کو پتا، وہ مانتے تھے اللہ کو، اللہ کو خالق رازق مانتے تھے، فرشتوں پر بھی ان کا ایمان تھا، فرشتوں کو ہی مانتے تھے، کہتے تھے نا فرشتہ کیوں نہیں آیا کوئی، کہتے ہیں ان کا عقیدہ تھا کہ انسان رسول نہیں ہو سکتا اور نہ رسول انسان ہو سکتا ہے۔ اس لیے جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی نبوت و رسالت کا اعلان کیا اور اس پر ایمان لانے کی دعوت دی تو مشرکین کو حیرت و تعجب ہوا۔ انہوں نے کہا ما لی ھذا الرسول یأکل الطعام ویمشی فی الاسواق، یہ کیسا رسول ہے، کھانا کھاتا اور بازاروں میں چلتا پھرتا ہے، یہ تو ہمارے ہی جیسا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی خام خیالی کا مزید نقشہ کھینچتے ہوئے فرمایا بل عجیبوا ان جاءہم منذر منہم فقال الکافرون ھذا شیء عجیب، انہیں تعجب ہوا کہ ان کے پاس خود انہی میں سے ایک ڈرانے والا آ گیا، چنانچہ ان کافروں نے کہا یہ تو عجیب چیز ہے۔ تو پھر کون آتا؟ کون آتا؟ تم اس شخص کو سچا، صادق، امین مانتے ہو، اللہ تعالیٰ نے اس کی تربیت اتنی خوبصورت کی، اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنا خوبصورت انسان بنایا، اس کو چنا ہوا تھا ایک وقت مقررہ کے لیے، جب وہ وقت آیا تو نبوت کے لیے چن لیا، اور پھر دعوت دعوت کے لیے چنا، اور جب اس نے دعوت دی اور آواز لگائی اور بتا دیا کہ دیکھو
मैं तुम्हें अगर बताऊं कि इस पहाड़ के पीछे तुम्हारा दुश्मन छुपा हुआ है तो क्या तुम मेरी बात मान लोगे? तो सबने कहा हाँ, हमने आपको हमेशा सच्चा माना है, सादिक और अमीन पाया, हम मान लेंगे। तो तब अल्लाह के रसूल ने कहा, तो फिर मैं अल्लाह का रसूल हूँ और मेरी बात मानो, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ लो। आप देखे ना कि घर में बच्चे अगर नमाज नहीं पढ़ते हैं, माँ बाप कहते हैं कि बेटा नमाज पढ़ लो, बेटा छोड़ दो मोबाइल, नमाज पढ़ लो, तो बच्चों को माँ बाप पर भी गुस्सा आ जाता है। यानी कि उनकी मनमानी, उनकी मर्जी के खिलाफ बात होती है तो वो तैश में आ जाते हैं या बदतमीजी पर भी उतर आते हैं। घर के अपने बच्चे, अपने खून जिगर के टुकड़े भी ऐसे कर जाते हैं। तो फिर ये इंसान इंसान बहुत बड़ा नाशुक्रा, बहुत बड़ा जाहिल है, बहुत बड़ा झगड़ालू है। अल्लाह ताला ने सारी सिफात कुरान मजीद में बताई हैं। बहुत बड़ा जाहिल है, बहुत बड़ा नाशुक्रा है, बहुत बड़ा कंजूस है, बहुत बड़ा झगड़ालू है, बहुत सख्त झगड़ालू है। इसके अंदर इतनी खुदी है, इतनी खुदी है, मन पसंदी इतनी ज्यादा है। हालांकि इंसान अपनी खुदी और मन पसंदी के से तो दुनिया में नहीं आया ना, बताइए। जब इंसान अपनी खुदी और मन पसंदी से ही दुनिया में नहीं आया तो फिर वो अपनी खुदी और मन पसंदी से जिंदा कैसे रहेगा? कोई ये बता दे। क्या आप और मैं अपनी मर्जी से आए हैं दुनिया में? क्या दुनिया में आने से पहले ख्वाहिश थी हमें? हम कहाँ थे हमें पता है? अक्ल शऊर के साथ हमने सोचा था कि हम दुनिया में जाएंगे, हम फिलहाल घर में पैदा होंगे, फिलहाल हमारे मम्मी डैडी होंगे? नहीं। दुनिया में ही हमारी आने की खुदी और मनमानी नहीं चली। हम जिस रब की मर्जी से दुनिया में आए हैं, उसी रब की मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे तो गुजारा होगा, चारा होगा और जन्नत का नजारा होगा। वरना फिर अंजाम फिर नजर आ रहा है क्या है। उन्होंने ये भी कहा कि इन्होंने मुशरिकीन मक्का मक्का ने, मा अंज़लल्लाहु अला बशरिन मिन शैइन, अल्लाह ने किसी बशर पर कोई चीज नहीं उतारी, अल्लाह ने किसी बशर पर कोई चीज नहीं उतारी। अल्लाह ने इनके इस अकीदे को बातिल ठहराया और इसकी तरदीद करते हुए फरमाया, यानी कि वो जो बोलते थे आसमान से वही आती थी और अल्लाह जवाब देता था। वो सुभान अल्लाह, देखें तो सही सिलसिला कितना खूबसूरत चल रहा है। मक्की दौर है ये। यानी हर तरह से उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी इनकार करने की, कोई बहानेबाजी की, कोई जहालत की। फरमा कुल, मेरे हबीब कह दीजिए, मन अनजलल किताब अल्लज़ी जाअ बिही मूसा नूरन वहुदल लिन्नास। कह दो मेरे हबीब, वो किताब किसने उतारी जिसे मूसा लेकर आए थे और जो लोगों के लिए रोशनी और हिदायत थी? पता था इनको। मूसा अलैहिस्सलाम का नाम भी पता था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम भी पता था, ईसा अलैहिस्सलाम का नाम भी पता था, आखिरी रसूल के आने का भी पता था। लेकिन अपने दीन में, अपनी मनमानियों में, अपने उसमें इस कदर हद से गुमराही में गिर चुके थे, गुम हो चुके थे कि उन्हें सब कुछ नया नया अजीब अजीब लग रहा था। हालांकि ये तो बहुत पहले से होता चला आ रहा था, अब आदम से रसूलों का सिलसिला शुरू हुआ। अब आदम पहले रसूल थे, पहले आदमी और पहले रसूल भी थे। कह दीजिए मेरे हबीब, वो किताब किसने उतारी जिसे मूसा लेकर आए थे और जो लोगों के लिए रोशनी और हिदायत थी? इसी तरह अल्लाह ने उन्हें दूसरे अंबिया के वाकयात सुनाते हुए बतलाया कि उनकी कौमों ने भी इनकी रिसालत का इनकार करते हुए यही कहा था, इन अंतुम इल्ला बशर मिसलुना, कि तुम लोग भी तो हमारे ही जैसे बशर हो। और इसके जवाब में पैगंबरों ने यही कहा, इन्ना इन नहनु इल्ला बशरुम मिस्लुकुम वलाकिन्नल्लाह यमुन्नु अला मन यशाउ मिन इबादिह। जी हाँ, हम भी तुम्हारे जैसे बशर ही हैं, लेकिन अल्लाह अपने बंदों में से जिस पर चाहता है एहसान कर देता है।
اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے احسان کر دیتا ہے. یعنی کہ وہ عاجز بندے، دیکھیں نا اللہ کی کتنی خوبصورت تعریف کرتے ہیں نا، کتنے خوبصورت تعریف. جس کو اس دنیا میں اللہ ملا ہوا ہے، جس کو اس دنیا میں اللہ کی پہچان ملی ہوئی ہے، جس کو اس دنیا میں اللہ سے محبت ملی ہوئی ہے، جس کو اس دنیا میں اللہ سے لگن ملی ہوئی ہے، جس کو اس دنیا میں اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت ملی ہوئی ہے، وہ بڑا خوش نصیب انسان ہے. بہت خوش نصیب ہے وہ چاہے ظاہری طور پر نظر آتا ہو یا نہ آتا ہو، کیونکہ انسان تو ظاہریت سے دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ تو دل سے دیکھتا ہے، اور ہم انسان دلوں کے حال نہیں جان سکتے. اس لیے کسی کی بھی ظاہریت پر جا کر کسی پر بھی کوئی عیب نہ لگائیں، کسی کو بھی جہنمی یا برا یا گناہگار مت کہیں. یہ اللہ کے فیصلے ہیں. مطلب یہ ہے کہ جتنے انبیاء اور رسول گزرے ہیں وہ سب بشر ہی تھے، اور اگر بشر کے بجائے فرشتے کو رسول بنا دیا جاتا تو رسالت کا مقصد ہی پورا نہ ہوتا، کیونکہ انسان فرشتوں کے نقش قدم پر چلنے کی طاقت نہیں رکھتے، طاقت ہی نہیں رکھتا، وہ اس قدر فرما بردار ہیں. اس کے علاوہ مشرکین کا شبہ بھی جوں کا توں رہتا. وہ ویسے کر ہی نہیں سکتے تھے، کیوں اس لیے کہا وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا وَلَا لَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ. اور اگر ہم فرشتے کو رسول بناتے تو بھی ہم اسے انسان ہی بناتے، اور جو شبہ اب کرتے ہیں اسی شبہ میں انہیں پھر ڈال دیتے. لہٰذا جب رسالت کا مقصد حاصل ہو، نہ لوگوں کا شبہ دور ہو، تو فرشتے کو رسول بنانے کا کیا فائدہ؟ کہ جب رسالت کا مقصد حاصل ہو، نہ لوگوں کا شبہ دور ہو، تو فرشتے کو رسول بنانے کا کیا فائدہ؟ اب چونکہ مشرکین تسلیم کرتے تھے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پیغمبر تھے اور بشر بھی تھے، اس لیے انہیں اس شبے پر جمنے اور اڑنے کی گنجائش نہ مل سکی، لہٰذا انہوں نے ایک دوسرا شبہ ظاہر کیا. آپ دیکھیں کہ بات بات کے نیچے نہیں آ رہے، پکڑے جاتے تھے. یعنی کہ ایک شخص پکڑا جاتا، دیکھو تم مانتے نہیں ہو، اب انکار نہیں کر سکتے نا کہ نہیں ہم تو نہیں مانتے، کیونکہ وہ مانتے تھے. تو جب وہ مانتے تھے اور انکار نہیں کر پائے تو پھر اس کا کوئی نیا طریقہ نکالا بہانے بازی کا. کہنے لگے کیا اللہ کو اپنی پیغمبری کے لیے یہی یتیم و لاچار انسان ملا تھا؟ اب دیکھیں ان کی کتنی بڑی جہالت، کتنے سخت الفاظ کہے انہوں نے کہ دل کانپ اٹھا ہے. یہ الفاظ زبان سے کہتے ہوئے بھی جو ہے زبان لرز رہی ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قریش اور ثقیف کے بڑے بڑے لوگوں کو چھوڑ دے اور اس مسکین کو اپنا پیغمبر بنا لے؟ لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظیم. یہ قرآن مکہ اور طائف کی دونوں آبادیوں میں سے کسی بڑے آدمی پر کیوں نہ اتارا گیا؟ تمہاری مرضی سے اتارا جائے گا قرآن، تمہاری مرضی سے ہوگا اللہ کا فیصلہ. اللہ تعالیٰ نے اس کا بڑا مختصر جواب دیا، فرمایا اہم یقسمون رحمت ربک. کیا تمہارے رب کی رحمت یہ لوگ تقسیم کریں گے؟ کیا تمہارے رب کی رحمت یہ لوگ تقسیم کریں گے؟ یعنی وہی قرآن، نبوت اور رسالت سب کی سب اللہ کی رحمت ہے، اور اللہ ہی جانتا ہے کہ اپنی رحمت کسے تقسیم کرے اور کیسے تقسیم کرے، کس کو دے اور کس کو نہ دے. چنانچہ فرمایا اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ. اللہ بہتر جانتا ہے کہ اپنی رسالت کہاں رکھے، کس کو دے. چونکہ چونکہ اس جواب کے آ کیونکہ اس جواب کے آگے ان کا کوئی عذر چل نہیں سکتا تھا، اس لیے انہوں نے ایک اور شبہ یہ پیش کیا. دیکھیں ذہانت کتنی تھی، یہ بہت ذہین قوم تھی. مکی جو دور تھا، عربی جو تھے بہت ذہین تھے. کیوں؟ کیونکہ ایک تو یہ کہ ان کا نسب نامہ بڑا پکا ہوتا ہے، نسلوں تک جاتا ہے. جیسے ہم نے جب سیرت مبارکہ صلی اللہ علیہ وسلم شروع کی تو ہم نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب نامہ پڑھا پہلے.
जो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से जाकर मिला, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से जाकर मिला। बहुत ज़हीन थे ये। और फिर देखें ये अब इनकी जो जहानत है गलत चीज पर जा रही है। अगर वही जहानत वो अल्लाह के दीन और अल्लाह की इताअत और अल्लाह पर ईमान लाने पर लगा देते तो बहुत बहुत बड़ा, बहुत बड़ा मामला बहुत आसान और बहुत अच्छा हो जाता। इतने बदनसीब थे वो लोग, ना मानने के 100 बहाने पेश करते चले जा रहे हैं, अल्लाह की रहमत को ठुकराते चले जा रहे हैं। कितने बड़े बदनसीब थे वो, कि ये भी नहीं समझ रहे कि अल्लाह जवाब दे रहा है, आसमान से आ रही वही हमारी बदकिरदारियों, हमारी जहालत का जवाब ऊपर से आसमान से आ रहा है, कि हम समझ जाएं, हम शर्मिंदा हो जाएं, हम झुक जाएं, हम मान लें, हम सरेंडर कर दें। नहीं, और तकब्बुर और अकड़ में और आगे घमंड में बढ़ते जा रहे हैं। क्यों हो रहा था ऐसा? क्योंकि वो बड़ा धोखेबाज पीछे लगा हुआ था ना, उसने खूब ट्रेनिंग दे रखी थी उसको, खूब ट्रेन कर दिया था उनको। वो भी तो अपनी जंग लड़ रहा है ना इंसानियत में, वो भी तो अपनी जंग जीतना चाहता है ना। उसने भी तो अल्लाह ताला से दावा कर रखा है ना कि मैं तेरी जहन्नुम को भर दूंगा तेरी मखलूक से, और तेरी एक खलकत को नाशुक्रा बना दूंगा। उसके दावे भी चल रहे हैं, कामयाब जा रहा है वो। देख लें इंसानियत को, मुशरिकीन मक्का की हरकतें ही देख लें, कितना कामयाब था वो उस वक्त। उसे पता था कि आखिरी रसूल आने वाले हैं। ये सारी चीजें हैं, और अभी तो चलती चली जा रही हैं, भी बहुत सारी चीजें आने वाली हैं। कि आप देखें तो सही जरा कैसे, कैसे जो है आ, जो अब हम जो इस चीज को हमें बड़ा अजीब लग रहा है, क्योंकि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तजलील की है उन्होंने, तकफीर की उन्होंने, तकजीब की उन्होंने, हमें अच्छा तो नहीं लग रहा ना। हमारा तो दिल गम से गमगीन है, और उन लोगों की जहालत पर अफसोस, शदीद अफसोस। अल्लाह बेहतर जानता है कि अपनी रिसालत कहाँ रखे, किसको दे। चूंकि इस जवाब के आगे उनका कोई उज़ुर चल नहीं सकता था, इसलिए उन्होंने एक और शुबह ये पेश किया कि हम देखते हैं कि जो शख्स दुनिया की बादशाहों में से किसी बादशाह का एलची होता है, उसके लिए बादशाह की तरफ से चाहो हशमत के तमाम लवाजिम, यानी खदों खदमो खदमो हशम और मालो जागीर और जाहो जलाल के तमाम वसाइल फराहम किए जाते हैं। वो जब चलता है तो उसके जलू में अर्दली, पासबान और बड़े बड़े मुअज्जिज लोग होते हैं। फिर क्या बात है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एलची होते हुए, अल्लाह का एलची होते हुए लुक़मा जिंदगी के लिए बाजारों में धक्के खाता फिरता है। अल्लाह ताला ने इनकी बात नकल करते हुए फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मदीना में जब बादशाहत पर मुकाम पर थे, तब भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में 3 3 महीने चूल्हा नहीं जला, फाके थे। अंबिया ऐसे ही होते हैं, अंबिया की जिंदगी ऐसी ही होती है। जब अम्मा फातिमा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर अपनी हाथों के छाले दिखाए कि अब्बा जान, मेरे हाथों पर छाले निकल आए हैं, जख्म हो गए हैं, शदीद तकलीफ है चक्की चला चला कर, मेरे लिए कोई गुलाम दे दीजिए मुझे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फातिमा, तुम अपनी थकावट के लिए रात को सोने से पहले 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 मरतबा अल्लाह अकबर पढ़ लिया करो मेरी बच्ची। जब तुम सुबह उठोगी तो तुम्हारी सारी थकान दूर हो जाएगी। ये नहीं कहा कि मैं तुम्हें गुलाम दे देता हूँ मेरी बेटी, नहीं। हम इन आसाइशों के लिए नहीं आए इस दुनिया में, हमने वहां मिलेंगी जन्नत में। और हमारे यहाँ इतनी नाशुक्री होती है, अपने आप को चेक करें जरा, कितने नाशुक्रे हैं। अपनी बेटियों को दो चमाटे नहीं लगाते हम, जरा सी बदतमीजी पर या नाशुक्री पर, कि ये क्या पका के रख दिया, ये तो मैं नहीं खाऊंगी। अच्छा बर्गर मंगा दूं बेटा?
بریانی منگا دوں؟ یہ چل رہا ہے، اس قدر بگاڑ دیا ہے، پھر کہتے ہیں کہ اولاد نافرمان ہے، مانتی نہیں ہے، کہنا نہیں مانتی، کیا کریں؟ تو اپنی غلطیوں پر پہلے دیکھیں تو صحیح کہ بگاڑنے والے کون ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح دین سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جن کو اللہ تعالیٰ نے اولاد سے نوازے، اللہ تعالیٰ ان کے اولاد کو نیک صالح بنائے، اور ماں باپ کو اپنی اولاد کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور اللہ تعالیٰ اولادوں کو سب کے لیے صدقہ جاریہ بنائے، آمین۔ یہ سب سے بڑا، سب سے خوبصورت پھل ہے دنیا کا، جو جس کو اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے، اور جنہوں نے اپنے اولادوں کی ایسی تربیت کی ہے کہ جن کے مرنے کے بعد بھی وہ ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اور دعائیں مغفرت کرتے ہیں، اور اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ اور سکون اور راحت کا ذریعہ بنتی ہیں۔ یہ وہ اولادیں ہیں، سب سے پیاری اولادیں۔ اپنی اپنی اولادوں کو ایسی تربیت کیجیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح دین کی سمجھ عطا فرمائے، اور ہم سب کو سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرمائے۔ سورۃ فاتحہ میں جو سب سے خوبصورت دعا ہے، اہدنا الصراط المستقیم، دنیا معافیہ کے لیے سب سے پیاری دعا ہے، یہ بہت خوبصورت دعا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس دعا کو بہترین انداز سے دل کی گہرائیوں سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری اس مجلس کی کوئی بھی اگر خطا ہوئی ہے، کوئی غلطی ہوئی ہے، کوئی قرآنی آیات پڑھتے ہوئے کوئی زبر زیر کی مسٹیک ہوئی ہے، تو اللہ تعالیٰ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما لیجئے۔ ہم خطا کار ہیں، ہم خطا کار ہیں، یا الہی ہماری خطاؤں سے درگزر فرمائیے۔ ہم اپنی غلطیوں کا اقرار کرتے ہیں، آپ کے حضور اور آپ کی رحمت کے امیدوار ہیں، اور آپ کی رحمت سے ہی ہمیں امید ہے، یا الہی ہمیں اس مجلس کی برکت سے اپنی رحمت عطا فرمائیے، اپنی خاص محبت عطا فرمائیے، اور اپنی رضا عطا فرمائیے، اور ہماری جو دلی حاجات ہیں، جو ہماری دعائیں ہیں، انہیں قبول فرمائیے، اور ہماری جسمانی اور روحانی بیماریوں میں ہمیں شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائیے۔ ہمیں جسمانی طور پر بھی صحت اور قوت عطا فرمائیے، اور ہمیں روحانی طور پر بھی قوت عطا فرمائیے، تاکہ ہم صحیح دین پر عمل کریں، اور مرتے دم تک خاتمہ بالایمان رہے ہمارا، آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ جو ہے، آپ لوگوں سے کچھ پوچھنا چاہتی ہوں، کچھ کہنا چاہتی ہیں آپ لوگ، کوئی بات، کوئی اضافہ، کچھ شیئر کرنا چاہتی ہیں، کوئی احساسات، کوئی اظہار رائے؟ نہیں، جزاک اللہ خیر، بہت آپ کے لیے دعائیں ہیں بہت زیادہ، بس اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسے بنا دے کہ بس اسی میں لگے رہیں دین کے کاموں میں۔ انشاءاللہ انشاءاللہ، جزاکم اللہ خیر، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جوڑے رکھے، اور اللہ تعالیٰ آمین ہماری ان مجلسوں میں برکت عطا فرمائے، ہماری آمین سیکھنے والی ساتھیوں میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی خوش رکھے، ہم سب کو بھی اللہ تعالیٰ اسی طرح ہر طرح کی عافیت اور سلامتی کے ساتھ ان مجلسوں کو اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے، اور قائم و دائم رکھے مرتے دم تک، آمین۔ اور اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے، آمین۔ اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کرتے ہیں، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد، اللہم انا نسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ، اللہم انا نسألک العفو والعافیت فی دیننا ودنیانا واہلنا ومالنا، اللہم استر عوراتنا وآمر روعاتنا، اللہم احفظنا من بیننا یدینا ومن خلفنا وعن یمیننا وعن شمالنا ومن فوقنا ونعوذ بعصمتک ان نغتال من تحتنا، آمین۔ رب اعوذ بک من همزات الشیاطین واعوذ بک ربی ان یحضرون، اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبہ وعقابہ وشر عبادہ ومن همزات الشیاطین وان یحضرون، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ ہماری مجلسوں کو قائم و دائم فرمائے، آمین۔ آپ سب سے اجازت چاہتی ہوں انشاءاللہ، اور دل چاہتا ہے کہ یہ مجلس پورا ہفتہ ہی جاری رہے، لیکن انشاءاللہ دیکھیں کہ ہم جو ہے ان کو کرتے ہیں انشاءاللہ، لیکن انشاءاللہ ابھی جو کلاس ہوگی وہ فرائیڈے کو ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہر طرح کی عافیت کے ساتھ ہمیں جمع فرمائے فرائیڈے کو، اور اللہ تعالیٰ ہم سے دین کی خدمت کے لیے اللہ تعالیٰ ہمیں صحت اور تندرستی عطا فرمائے، ہمارے گھروں میں عافیت رکھے آمین اور سلامتی رکھے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ اللہ۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔